امیر المومنین علی علیہ السلام کے فرزان، آپ کا غلام، آپ کے غلام کا بیٹا، آپ کی کنیز کا بیٹا غلامی کا اقرار کرتا ہے، آپ کی مخالفت ترک کر رہا ہے، آپ کے دوستوں کا دوست آپ کے دشمنوں کا دشمن ہے، آپ کے آستان پر آیا ہے، آپ کے روزے کی پناہ لیے ہوئے ہیں، آپ کے قریب ہوا ہے، آپ کی تمنا کرتے ہوئے کیا آپ اجازت دیتے ہیں کہ میں اندر داخل ہو جاؤں؟ اے خدا کے رسول، کیا میں اندر آ جاؤں؟ اے نبی اللہ، کیا میں اندر آ جاؤں؟ اے مومنوں کے امیر، کیا میں اندر آ جاؤں؟ اے اوسیا کے سردار، کیا میں اندر آ جاؤں؟ اے فاطمہ دو جہانوں کی عورتوں کی سردار، کیا آپ اجازت دیتی ہے؟